बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। ये आपका अपना डिजिटल प्लेटफॉर्म है। मैं तारिक मतीन हूँ। वल्लाहु खैरुल माकिरीन। अल्लाह सबसे बेहतर तदबीर फरमाने वाला है, वही बचाएगा मेरे देश को बलाओं से जो बारिश में शजर से घोंसला गिरने नहीं देता, क्योंकि उसकी तदबीर तमाम तदबीर की इमाम है। आज जून की 25 तारीख है और जुमेरात का दिन मेरा आपसे आज के दिन ये पहला इंटरेक्शन फील्ड मार्शल आसिम मुनीर साहब के कत्ल का मंसूबा, ये ख़बर आई, फिर उस ख़बर पर रद्द अमल आया अफवाज पाकिस्तान की तरफ से, सिक्योरिटी ज़राई की जानिब से कुछ चीज़ें बता दी गई, बाद सहाफ़ियों ने बहुत खुलकर कुछ चीज़ें बता दी। फिर भी एक दावा यह है कि शहबाज शरीफ को पता था इस बारे में। इसकी इस वीडियो में बात करेंगे। इसके अलावा पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने एक बहुत वोकल अपने रुकने कौमी असम्बली को पार्लिमानी पार्टी से निकाल दिया है, बल्कि उनसे इस्तीफ़ा भी मांगा जाएगा। उनको मुकम्मल तौर पर निकालने की पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की तैयारी है। एक अंदरूनी बहरान, मैंने आपसे बार बार कहा, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का है। उस अंदरूनी बहरान से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ वाले इस वक्त नबरदाज़मा हैं। अरसलान जो सानिया सरगोधा में पार लगा दिया गया सीसीडी की जानिब से, उसके साथ साथ मज़ीद जो 4 लोग हैं उनके बारे में मुतालबात आ रहे हैं। अरसलान की अपनी वालदा ने क्या कहा है, इसकी भी इस वीडियो में बात करेंगे। बच्ची के मामू ने क्या देखा, क्या चीज़ें बताईं, ये भी मैं आपके सामने रखूंगा। सबसे पहले आपसे रिक्वेस्ट, तारिक मतीन 2.0 आप सब्सक्राइब कर रहे हैं, उसको सब्सक्राइब कीजिए और इसके साथ साथ इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए। और ज़रूर जब आप वीडियोस देख रहे हैं तो आपके सामने कई बार होता है कि हम देखते हैं किसी कंटेंट को लाइक करते हैं, नहीं भी करते तो वो तो ज़रूर बताइए, मगर डू सब्सक्राइब। ये जो सब्सक्राइब का बटन है इसको भी आप प्रेस करें, बेल आइकॉन को भी प्रेस करें। अब इस वीडियो के मौज़ूआत में सबसे पहले पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने किसको निकाला है? इकबाल आफरीदी को निकाल दिया है। अडयाला के बाहर मंगल के रोज़ झगड़ा हुआ और उससे पहले ही कुछ चीज़ें चल रही थी। हमने एक बार असेंबली में भी देखा था, जुनैद अकबर और इकबाल आफरीदी, उनके दरमियान भी झगड़े जैसी सूरत हाल थी। अब अडयाला के बाहर हुआ और जुनैद अकबर के लिए, सिबगतुल्लाह के लिए इकबाल आफरीदी के बारे में इल्ज़ाम यह कि वो बंदे भी लेकर आए थे। वहाँ मार कुटाई हुई, आपस में कारकुनों का, MNAs का झगड़ा, ये तमाम चीज़ें रिपोर्ट हो रही थी। फिर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की पार्लिमानी पार्टी से इकबाल आफरीदी को निकाल दिया गया। बैठे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ वाले सर जोड़कर इस मसले पर सुना, मामले का जायज़ा लिया और इकबाल आफरीदी जो कौमी असम्बली में बार बार कोरम पूरा नहीं है वो करते हैं, उनको निकाल दिया गया। बड़े वोकल आदमी हैं, सिर्फ कौमी असम्बली में नहीं, जलसों में, दीगर एक्टिविटीज़ में बड़े वोकल आदमी हैं। लेकिन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ कहती है कि ये जो लड़ाई है, अंदरूनी लड़ाई, जिसमें किसी सीनियर से बदतमीज़ी करना, उसकी इज्जत ना करना, लोगों को धमकियां देना, मारने के लिए बंदे लेकर आना, ये तो बर्दाश्त नहीं कर सकते। तो इकबाल आफरीदी साहब की पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने जो रुकनीत है पार्लिमानी पार्टी की वो ख़त्म कर दी है और इसके साथ साथ उनसे अब मुतालबा किया जाएगा कि इस्तीफ़ा दें आप सीट से और निकलें आप। ये पाकिस्तान तहरीक इंसाफ इस वक्त बता रही है। झगड़ा अगर अंदरूनी झगड़ा है तो जाहिर है कि वो जो मैं आपसे बार बार बात करता हूँ कि इन लोगों का बहरान जैसा इस वक्त हाल है, वो सूरत हाल इनके साथ है। दूसरा जो सानिया सरगोधा है उसकी बात कर लेते हैं और फिर उसके बाद ये जो फील्ड मार्शल साहब के कत्ल का मंसूबा था, नहीं था, फ़ौज की जानिब से बता देने के बावजूद कौन अड़ा हुआ है, इसकी भी बात करेंगे। सानिया सरगोधा में अरसलान की वालिदा जो हैं वो ये कहती हैं कि जो मेरे बेटे के साथ हुआ वो बाकी 4 लोगों के साथ करो। सिर्फ मेरा बेटा मुजरिम नहीं था, ये लोग भी मुजरिम थे और इनके साथ भी करो। हो गया मेरे बेटे के साथ जो होना था, लेकिन बाकी लोग जो है वो बेगुनाह करार दे दिए जाए, ऐसा नहीं हो सकता। बच्ची के मामू वो ये बताते हैं कि उन्होंने CCTV फुटेज निकाल के देखी, नज़र रखी, एक एक सेकंड देखा और उनका ये कहना है कि बच्ची इतने बजे अंदर गई, फिर उसके बाद बच्ची को ऊपर ले जाया गया और फिर वो ये कहते हैं कि वहाँ से कोई नहीं निकला। ये हमने देखा मुसलसल। तो ये 5 लोग जो थे ये ऊपर थे, एक शख्स को पार लगा दिया गया। सबके साथ वही करो जो अरसलान के साथ किया गया है। और आप ये देखिए कि वहाँ पर सिर्फ इतना ही नहीं हुआ, वहाँ ये भी हुआ कि उस दुकान के ऊपर वाले हिस्से पर जहाँ मुलाजमीन रहते थे वहाँ पर लोगों ने हमला किया, पथराव किया, शीशे तोड़े। शदीद गम व गुस्सा है, शदीद गम व गुस्सा है लोगों में और लोग कह रहे हैं कि अभी भी इंसाफ नहीं हुआ है, इंसाफ मुकम्मल किया जाए। ये सानिया सरगोधा के बाद की सूरत हाल है।
اب آ جائیے فیلڈ مارشل عاصم منیر صاحب کے قتل کا منصوبہ. جو خبر ماریو نوفل یہ سوشل میڈیا پر اپنا شو کرتے ہیں، ان کے شو میں دی گئی برازیلین صحافی پیپے ان کی جانب سے، اور انہوں نے یہ بتایا کہ اسرائیل کے خفیہ ادارے موساد نے منصوبہ بنایا تھا، نیتن یاہو کے کہنے پہ منصوبہ بنایا تھا. منصوبے میں فیلڈ مارشل عاصم منیر صاحب کی جان لینا شامل تھا، اور اس نے یہ کہا کہ ساتھ میں پاکستان کا پورا ڈیلیگیشن اڑا دیا جاتا. یہ تیاری تھی، لیکن پھر پاکستان کے اداروں نے، پاکستان کے خفیہ اداروں نے اس منصوبے کو پکڑ لیا. جب اس منصوبے کو پکڑ لیا تو پھر یہ بتایا گیا موساد کو، اسرائیلیوں کو، کہ باز آ جاؤ ورنہ تمہیں نقشے سے مٹا دیں گے، دنیا کے وائپ آؤٹ کر دیں گے. یہ اس صحافی نے ماریو نوفل کے شو میں بات کی. اب بہت بڑی بات تھی. اور پھر ہوا کیا ہمارے سامنے؟ دیکھیے، اس بات کے بعد ہم نے یہ دیکھا کہ خاص طور پر جو بھارتی میڈیا ہے وہاں پر کیا کیا خبریں نہیں لگائی گئیں. جیسے میں آپ کو دکھا رہا ہوں، این ڈی ٹی وی نے خبر لگائی، موساد پلانڈ اٹیک آن عاصم منیر ان سوئٹزرلینڈ سیز اینالسٹ. اور پھر اس کے بعد انڈیا ٹوڈے نے خبر لگائی، پاکستان تھریٹنڈ ٹو وائپ آؤٹ اسرائیل اوور موساد پلاٹ ٹو کل منیر، برازیلین جرنو. اسی طرح سے کچھ انڈین اخباروں نے، کچھ بڑے اخباروں نے مزید خبر لگائی. انڈیا ہی کا پلیٹ فارم ہے فرسٹ پوسٹ، انہوں نے کہا کہ جو پاکستانی فوج کے ذرائع کی جانب سے بتایا گیا تھا اس کو سامنے رکھتے ہوئے، کمپلیٹ نان سینس، پاکستان ریجیکٹس کلیمز آف موساد پلاٹ ٹو اسیسینیٹ عاصم منیر ان سوئٹزرلینڈ، کہ یہ جھوٹ ہے. اب یہ بتا دیا گیا تو آپ دیکھیے کہ کامران خان صاحب نے یہ خبر بہت پہلے دے دی تھی، اور کامران خان صاحب ظاہر ہے کہ یہ خبر دے سکتے تھے. انہوں نے یہ خبر دیتے ہوئے بتایا، ایبسولوٹلی ربش اینڈ کمپلیٹ نان سینس، نتھنگ آف دس سارٹ اکرڈ، a well-placed Pakistani security official said while responding to this sensational exposed. According to the official, the entire Swiss visit by Pakistani delegation, including Prime Minister Shehbaz Sharif and Field Marshal Asim Munir, proceeded like clockwork. بالکل معمول کا تھا، کوئی غیر معمولی چیز نہیں تھی، ایسا کچھ بھی نہیں ہے. یہ جھوٹ ہے، ربش ہے، بکواس بات ہے. یہ پاکستان کے سیکیورٹی ذرائع نے بتا دیا. لیکن آپ دیکھیے، ندیم فاروق پراچا صاحب سینئر جرنلسٹ ہیں، ندیم فاروق پراچا صاحب نے اس سلسلے میں سوشل میڈیا پر آ کر لکھا، اسرائیل واز پلاننگ ٹو اسیسینیٹ عاصم منیر ان سوئٹزرلینڈ، دا پلان واز تھارٹڈ بائی پاکستانی انٹیلیجنس. پاکستان's reply was, if you touch our delegation we will wipe you off the map، نقشے سے مٹا دیں گے تم کو. سو بیک آف پنکس، یہ پاکستان نے پیغام دیا. ندیم فاروق پراچا صاحب نے بہت ہی جذباتی انداز میں سب کچھ لکھا. ایک ویڈیو بڑی وائرل ہوئی جس میں شہباز شریف صاحب، جے ڈی وینس اور فیلڈ مارشل عاصم منیر صاحب یہ کھڑے ہوئے بات کر رہے ہیں. اس میں بڑی میمز بنی کہ ٹاپر جو ہیں وہ پیپر کے بعد ڈسکس کر رہے ہیں کہ اس والے سوال کا جواب کیا تھا، 0.27 تھا، نہیں 0.26 تھا. اور شہباز شریف صاحب جو ہیں وہ ہکا بکا یوں دیکھ رہے ہیں، پھر یوں دیکھ رہے ہیں، پریشان نظر آ رہے ہیں. اور جے ڈی وینس کچھ کہتا ہے، فیلڈ مارشل عاصم منیر کچھ کہتے ہیں. شہباز شریف صاحب کے چہرے پر ہوائیاں اڑی ہوئی نظر آ رہی ہیں. اس معاملے کو لے کر یعنی پاکستان کے اداروں نے بتا دیا کہ جن کے بارے میں دعویٰ کیا جا رہا ہے کہ انہوں نے یہ منصوبہ پکڑ لیا تھا، انہوں نے کہا نہیں بھائی ایسا کچھ ہوا ہی نہیں، یہ بتا دیا. ہمارے ہاں شاہ اویس نورانی صاحب سینئر سیاستدان ہیں، وہ کہتے ہیں شہباز شریف اور فیلڈ مارشل عاصم منیر کی وہ تصویر جس میں وہ سنجیدہ اور غصے میں نظر آ رہے ہیں کو بیچ کر، یعنی اس تصویر کو بیچ کر یوتھیوں نے ناچ کر سینڈل توڑ دیے. اب معلوم ہوا کہ یہ وہ لمحہ تھا جب اسرائیل کی جانب سے قتل کا منصوبہ پکڑا گیا تھا. یعنی وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ یہ پکڑا گیا تھا. پاکستان کے ادارے بتا رہے نہیں ہوا، وہ کہہ رہے نہیں تم نے پکڑا تھا، تمہیں پتہ ہی نہیں تم نے پکڑا تھا. پھر وہ کہتے ہیں فرض کریں ایسی صورتحال عمران نیازی کو ملتی تو بالٹی نہیں پورا حمام پہنا ہوتا. یہ شاہ اویس نورانی صاحب جو ہیں وہ یہ بتا رہے ہیں. بات یہ کہ یہ بتا دیا گیا صاف لفظوں میں کہ ایسا کچھ نہیں تھا، لیکن ہمارے ہاں کچھ لوگوں نے کہا کہ نہیں یہ اگر ہوا ہے تو ہوا ہے. اب اگر آپ بھی منع کر دیں کہ یہ نہیں ہوا تو یہ ہوا ہے. تو
خدا کے واسطے تھوڑا سا اطمینان، تھوڑا سا تحمل، تھوڑی سی برداشت پیدا کریں اپنے اندر. یہ ممکن ہے کہ ہو جائے تو اچھی بات ہے. جاتے جاتے آخری چیز، یہ جو بل تھا نا کہ آپ کے گھر پہ بجلی کا ٹاور لگائیں گے، آپ کو منظور نہیں تو پھر آپ جرمانہ دیں گے، ٹاور پھر بھی لگے گا. اس بل کے حوالے سے وزیر اعظم صاحب کو انٹروین کرنا پڑا. اب ایک کمیٹی بنا دی گئی تھی. اس کمیٹی نے اپنی رپورٹ میں کہا ہے کہ نجی جائیداد کے معاملے میں مالک کی رضامندی اور باہمی معاہدہ بنیادی شرط ہوگی. کسی نجی فرد یا نجی قانونی ادارے کی زمین، عمارت، جائیداد یا اثاثے کے استعمال یا رسائی سے متعلق کوئی قدم مالک کی رضامندی اور باہمی معاہدے کے بغیر نہیں اٹھایا جائے گا. رپورٹ میں کمیٹی نے یہ بھی سفارش کی ہے کہ نجی زمین، نجی جائیداد، نجی افراد، کمپنیز، کوآپریٹو سوسائٹیز اور مشترکہ ملکیت کے دیگر انتظامات کی تعریفیں قانون میں صاف اور واضح طور پر شامل کی جائیں. ابھی اس میں بہت کچھ چینج ہونا ہے تاکہ کسی بھی سطح پر غلط فہمی پیدا نہ ہو. ویسے ہمارے یہاں یہ کمال تھا کہ چلو بھائی قانون، ہاں بھائی آ جاؤ ووٹ کرو، اور سب نے ووٹ کر دیا، دیکھا ہی نہیں کہ کیا ہوا ہے. پلوشہ خان صاحبہ کی بات ہو رہی ہے. اس کے علاوہ بات ہو رہی ہے کہ کچھ لوگوں نے اس کو پکڑ لیا. بیرسٹر علی ظفر صاحب کا نام لیا جا رہا ہے کہ انہوں نے سب سے پہلے پکڑا تھا، اور پھر اس کے بعد یہ معاملہ کچھ رکا ہے. وگرنہ تیاری تو یہ تھی. وہ جو میم چل رہی ہے نا کہ شزا فاطمہ صاحبہ جو ہیں وہ اپنے سر پہ ایک ٹاور چھوٹا سا ماڈل لے کر آتی ہیں اور کہتی ہیں بیل بجا کے آپ کے گھر پہ ٹاور لگانا ہے. وہ کہتے ہیں نہیں لگانا، تو کہتی ہیں کرو جرمانہ، گھر سیل کر دو اس کا. تو یہ سچویشن تھی، لیکن اب یہ سچویشن بدل سکتی ہے. ملتے ہیں انشاءاللہ آپ سے اگلی ویڈیو میں.